अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो अभी जो है ना, ये संडे का दिन है और दोपहर के बाद का टाइम है। तो मैं यहाँ पे जो है ना पौधों को पानी दे रही थी। मतलब शाम तो नहीं हुई थी लेकिन होने वाली थी। तो सारा दिन इतनी ज़्यादा धूप पड़ती है ना इन पे, तो मैं चादर तो ऊपर दे देती हूँ, लेकिन जो है ना फिर भी धूप और तपिश इतनी है, आजकल इतनी गर्मी है कि पौधे बेचारे जो है ना ऐसे मतलब कि येलो येलो से हो रहे थे। तो इनको मैं सुबह भी पानी देती हूँ और जो है ना शाम टाइम भी, 2 टाइम मैं इनको जो है ना पानी दे देती हूँ। तो उसके बाद जो है ना, ये मेरे हस्बैंड ने जो है ना हड्डियाँ कुछ मंगवाई थी और जो है ना कीमा मंगवाया था। तो ये पता नहीं कौन सी हड्डियाँ थी, उन्होंने मंगवाई थी अपनी यखनी के लिए। तो अभी जो है ना मैंने इनको वॉश करना था। तो यहाँ पे ये देखिए पानी जो है ना कतरा कतरा जो है ना आ रहा है। और यहाँ पे ये सरकारी पानी पानी जो है ना मोटर ऑन थी, तो फुल आ रहा था, लेकिन जो है ना टैंकी में भी जा रहा था, लेकिन पता नहीं क्यों कि नलकों में जो है ना पानी नहीं आ रहा था। कुछ समझ नहीं आ रही थी आज क्या हो रहा था। तो खैर फिर जो सरकारी जो पानी आ रहा था, मैंने उसी से जो है ना कीमा वॉश कर लिया था और हड्डियाँ भी और जो बर्तन वगैरह थे मैंने उसी से ही धो लिए थे। और जो है ना फिर थोड़ी सी हड्डियाँ लेके तो उनमें मैंने जो है ना लहसुन अदरक प्याज और जो यखनी में डालते हैं वो सारा कुछ डाल के तो मैंने कुकर जो है ना चढ़ा के रख दिया था। तो उसके बाद जो है ना ये मेहंदी मेरे पास रखी हुई थी, और ये जो है ना कोई पैकेट वगैरह वाली मेहंदी नहीं है, ये मैंने ली थी पंसारी की दुकान से, मैंने जो है ना ली थी। और ये मैंने खुद ही जो है ना उनसे पत्ते लिए थे मेहंदी के, और उसको मैं और मेहंदी उन पत्तों को जो है ना मैंने वहाँ से ही पिसवा लिया था। तो ये वाली जो है ना बिल्कुल असली है मेहंदी। तो खैर यहाँ पे फिर जो है ना मैंने कहा मैं अपने हस्बैंड को लगा दूँ, क्योंकि उनको जो है ना मेहंदी लगाना अच्छा लगता है। तो मैंने कहा वैसे भी कहते हैं कि ठंडी होती है तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो मैं उनको जो है ना मेहंदी लगा दूँ। तो यहाँ पे मैं लेके आई तो कह रहे थे कि मैं खुद ही जो है ना घोल लेता हूँ। तो वो फिर यहाँ पे जो है ना मेहंदी को जो है ना घोल रहे थे। तो बस फिर उसके बाद जो है ना मैंने उनको सर पे जो है ना मेहंदी लगा दी थी। तो खैर मेरा भी दिल कर रहा था कि मैं लगा लूँ, लेकिन जो है ना फिर मैंने तो नहीं लगाई। तो उसके बाद जो है ना फिर मैंने बच्चों से पूछा कि क्या बनाए, तो मेरा दिल था कि आलू कोफ्ते बना लेते हैं, लेकिन बच्चों को जो है ना आलू कोफ्तों से ज़्यादा जो है ना उनको आलू कीमा जो है ना बड़ा अच्छा लगता है। तो वो कह रहे थे कि नहीं आलू कीमा बनाओ। तो खैर फिर मैंने जो है ना आलू कीमा बना रही हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने प्याज हल्के से ब्राउन किए थे और उसमें मैंने कीमा डाल दिया था, लहसुन अदरक डाल दिया था और सारे मसाले डाल दिए थे और भून लिया था। फिर मैंने टमाटर इस तरह बड़े बड़े पीस काट के तो डाल के फिर मैंने थोड़ी देर के लिए रख दिया था। और उसके बाद जो है ना जो कीमा बच गया था वो मैंने पैकेट बना के शॉपर में इस तरह डाल के फ्रीज़र में रख दिए थे। और कीमे में जो है ना फिर बाद में मैंने आलू वगैरह डाल के भून लिया था, थोड़ा सा पानी डाल के। अभी मैं उसको दम पे रखा ही थी और मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ रूम में आ गई थी एसी में, और इतनी ज़्यादा गर्मी थी, इतनी ज़्यादा गर्मी थी। उसके बाद जो है ना फिर मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया, क्योंकि फिर हमारी रात शाम को जो है ना मतलब रात हो गई थी, तो खाना भी अंधेरे में ही हमने खाया था, क्योंकि हमारी लाइट जो है ना वो चली गई थी। आजकल लाइट भी बहुत ज़्यादा जा रही है। और उसके बाद जो है ना रोटी भी फिर बाहर से मंगवाई थी, क्योंकि इतना अंधेरा और गर्मी थी, तो बच्चों को भूख लगी थी, तो फिर रोटी बाहर से मंगवा ली थी। तो फिर मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया। और ये है मंडे की सुबह। तो यहाँ पे जो है ना मैं बर्तन साफ़ कर रही हूँ। सुबह जब हस्बैंड गए थे तो चाय वगैरह बनाई थी, नाश्ता वगैरह, तो कुछ बर्तन थे। तो अच्छा उसके बाद जो है ना फिर मैंने काफ़ी सारे छोटे मोटे काम किए, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा घर में छोटे मोटे काम होते हैं, तो वो मैंने किए। फिर उसके बाद जो है ना कुछ और काम किए। अच्छा हम जो हाउस वाइफ होती है ना वो घर में इतने ज़्यादा कामकारी होती है ना, मतलब कि खाना और जो है ना कपड़े धोना, बर्तन धोना, सफाइयाँ करना, इसके अलावा भी इतने छोटे छोटे काम होते हैं, इतने ज़्यादा काम होते हैं कि मतलब कि जो गिनती में भी नहीं आते। और लेकिन फिर भी जो है ना मेरे ख़्याल में हर हाउस वाइफ जो होती है ना उसको ये लाजमी सुनना पड़ता है कि तुम सारा दिन करती क्या हो। तो अच्छा इस बात पे जो है ना मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस और इतना दुख होता है ना कि जब ये सुनना पड़ता है कि तुम सारा दिन करती क्या हो। तो अच्छा ये बताएं कि सारा दिन हम मतलब कि अगर कुछ नहीं करते तो फिर घर साफ़ कैसे रहता है, फिर आपको जो है ना धुले हुए बर्तन कैसे मिलते हैं, आपको धुले हुए कपड़े कैसे मिलते हैं, आपको पका हुआ खाना कैसे मिलता है, आपको सफाइयाँ कैसे मिलती हैं। तो और भी इतने सारे छोटे मोटे काम होते हैं इसके अलावा भी, जो मतलब कि औरत जो घर में होती है तो वो कारी होती है, और उसको ये फिर भी उसको सुनना पड़ता है कि तुम तो घर में होती हो, तुम्हारे कौन से इतने काम हैं, बस झाड़ू लगाना, खाना पकाना, बर्तन धोना, ये यही तो काम है, ये कौन से काम है। तो एक औरत जो घर में बैठी है, जो बच्चे भी पाल रही है, जो मतलब कि घर में कोई आ रहा है उसको भी देख रही है, अपने घर वालों को भी देख रही है, और जो है ना सब कुछ कर रही है, बच्चे को पढ़ा भी रही है,
اور اگر اللہ نہ کرے بچہ بیمار ہے اس کو بھی سنبھال رہی ہے، سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ اور سچ میں واقعی جو ایک ماں ہوتی ہے نا، تو وہ جب گھر میں ہوتی ہے نا تو وہ ہر مطلب کہ سب کام وہ کر رہی ہوتی ہے، وہ پڑھا بھی رہی ہوتی ہے، وہ جو ہے نا مطلب کہ سمجھ لیں کہ وہ ٹیچر کا بھی کام کر رہی ہے، وہ جو ہے نا اگر بچہ اللہ نہ کرے تھوڑا بہت اس کو کوئی مسئلہ ہے تو وہ ماں کو ہی پتہ چلتا ہے کہ مطلب کہ اس کو کیا مسئلہ ہے، تو سمجھ لیں کہ ماں ایک ڈاکٹر بھی ہے، ایک ٹیچر بھی ہے، اور جو ہے نا ساری صلاحیتیں جو ہیں اور ساری خوبیاں جو ہیں نا اللہ پاک نے ماں کے مطلب کہ ماں میں رکھی ہیں اور ایک عورت میں جو ہے نا وہ رکھی ہیں۔ تو یہ ہے کہ اگر یہ کہنا کہ تم سارا دن کیا کرتی ہو تو میرے خیال میں یہ بہت غلط بات ہے، اور اس چیز کا جو ہے نا جتنی بھی عورت سارا دن کام کرتی ہے گھر میں، جتنا بھی وہ تھکتی ہے نا، تو اگر اس کو ایک جملہ یہ مل جائے سننے کو کہ تم نے اتنا کام کیا ہے، تم تھک گئی ہو، یا مطلب اس کی تعریف تھوڑی سی بھی ہو جائے نا، تو وہ ساری تھکن جو ہے نا بالکل ختم ہو جاتی ہے اور ایک دم سے جو ہے نا فریش ہو جاتا ہے بندہ۔ لیکن اگر اتنا سارا کام کر کے اور سارا دن جو ہے نا مطلب کہ اپنے گھر کو دینا، بچوں کو دینا، ہسبینڈ کو دینا، اور مطلب کہ اپنی فیملی کو دینا، تو اس کے بعد جو ہے نا پھر سننے کو ملے کہ تم کرتی کیا ہو، تو میرے خیال میں ذہنی طور پہ جو ہے نا یہ چیز ہمیں اتنا تھکا دیتی ہے نا عورت کو، کہ پھر وہ جو ہے نا وہ جو ہم سارا دن کام کرتی ہیں، مطلب کہ جو ایک عورت ہوتی ہے وہ سارا دن کام کرتی ہے، تو وہ والی تھکن جو ہے نا اس کو اتنی نہیں ہوتی جتنا اگر اس کو آپ مینٹلی مطلب وہ یہ چیز برداشت کری ہوتی ہے کہ تم کرتی کیا ہو سارا دن، تو وہ چیز جو ہے نا اس کو اس کام سے، ان کاموں سے زیادہ تھکا دیتی ہے جو یہ لفظ ہوتے ہیں، ان لفظوں سے۔ تو میرے خیال میں کہ اگر ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، بیوی ہے، بہو ہے، تو جو ہے نا خیال کرنا چاہیے کہ وہ بھی انسان ہے، وہ بھی سارا دن کام کرتی ہے، وہ بھی گھر میں بے شک گھر میں ہوتی ہے، لیکن اس گھر میں بھی وہ سارا دن اپنا آپ جو ہے نا چولہے پہ جلاتی ہے، اپنا آپ جو ہے نا مطلب کہ اپنا آپ وہ بھول جاتی ہے کہ اس کے اپنے بھی کچھ کام ہے، اس نے اپنا بھی دھیان رکھنا ہے، اس نے خود بھی کھانا ہے، یا اس نے خود بھی کچھ اس کی بھی کچھ خواہشیں ہیں کہ اس نے بھی کچھ لینا ہے، تو لیکن وہ ساری جو ہے نا ختم کر دیتی ہے، اور وہ صرف اور صرف اپنی فیملی کو سارا دن خوش کرنے میں لگی رہتی ہے کہ میرے بچے بھی خوش رہیں اور ہسبینڈ خوش رہے، فیملی خوش رہے۔ تو میرے خیال میں کہ ایک لفظ جو ہے نا یہ کہہ دینا چاہیے کہ تم جو ہے نا سارا دن بہت کام کرتی ہو، اور تم جو ہے نا تم بھی انسان ہو، اس کو کم از کم انسان ضرور سمجھنا چاہیے عورت کو۔ میں ہر گھر کی بات نہیں کر رہی، لیکن زیادہ تر جو ہے نا ایسے ہی ہوتا ہے کہ یہ چیز جو ہے نا بہت تکلیف دیتی ہے، اور یہ لفظ جو ہے نا یہ بہت تکلیف دیتے ہیں جب سننے کو ملتے ہیں کہ تم سارا دن کیا کرتی ہو۔ تو خیر باتوں میں نے صفائیاں کر لیں، اور اس کے بعد جو ہے میں نے ناشتہ بنایا تھا حمزہ کا، کیونکہ ہم نہ چلی گئی تھی، ہادی نے بھی ناشتہ کر لیا تھا، وہ ابھی کافی بنا رہا تھا اپنی لیے، تو جو ہے نا پھر میں نے یہاں پہ چائے رکھی، اور چائے جو ہے نا اس میں میں تھوڑا سا پانی ڈالتی ہوں، کیونکہ بالکل جو دودھ والی چائے ہوتی ہے نا وہ مجھے نہیں اچھی لگتی، مطلب کہ بالکل ہی دودھ پتی جس کو کہتے ہیں نا وہ نہیں اچھی لگتی۔ میں تھوڑا سا جو ہے نا پانی ڈال کے اس کو جو بنا کے کہوا پتی ڈال کر وہ دودھ والی جو چائے بنتی ہے نا مجھے وہ اچھی لگتی ہے۔ تو خیر یہاں پہ میں پھر چائے بنا رہی تھی، اور ساتھ میں نے کہا چلو میں بھی حمزہ کے ساتھ ناشتہ کر لیتی ہوں، اور گرمی کا تو کوئی حال ہی نہیں ہے، ابھی تھوڑی سی جو ہے نا ہوا چلی تھی، تو میں نے کہا شاید جو ہے نا تھوڑی تیز ہو جائے، لیکن جو ہے نا پھر بس یہ کبھی کبھار ایسے ہی جو ہے نا تھوڑے سے پتے وتے ہلتے تھے، پھر اس کے بعد جو ہے نا وہی گرمی۔ تو خیر گرمی نے جو ہے نا بہت زیادہ برا حال کیا ہوا ہے آج کل تو یہاں پہ جو ہے نا پھر حمزہ کہتا کہ میں نے فرائی انڈا نہیں کھانا، مجھے جو ہے نا آملیٹ بنا کے دو، تو اس میں نے جو ہے نا پیاز اور ہری مرچیں، لال مرچیں، نمک، ہلدی وغیرہ سارا کچھ ڈال کے، تو کٹی ہوئی مرچیں میرے پاس ختم ہو گئی تھیں، ورنہ میں وہ زیادہ وہ ڈالتی ہوں اور ہری مرچیں زیادہ ڈالتی ہوں، تو آج میں نے تھوڑی سی ہری مرچیں کم ڈالی تھی، کیونکہ پھر حمزہ جو ہے نا وہ نکال رہا ہوتا ہے، اس کو نہیں اچھی لگتی۔ تو یہاں پہ چائے بھی بن گئی تھی، تو پھر میں نے اپنے لیے چائے ڈال لی، اور آج جو ہے نا اتنی زیادہ اب گرمی تھی نا، پراٹھے کو میرا دل تو کر رہا تھا لیکن جو ہے نا پکانے کو دل نہیں کر رہا تھا پراٹھا جو ہے نا، تو پھر میں نے بریڈ ہی گرم کر لی۔ تو بس یہاں پہ میں اس کو کہہ رہی تھی کہ ناشتہ کر لو، اور یہ جو ہے نا ابھی بھی نیند میں بیٹھا ہوا تھا، تو خیر پھر اس کو بھی ناشتہ میں نے کرا دیا تھا، اور جو ہے نا خود بھی میں نے ناشتہ جو ہے نا پھر وہ کر لیا تھا۔ تو
اس کے بعد جو ہے نا बैंगन جو ہیں وہ کافی دنوں سے جو ہے نا رکھے ہوئے تھے، اور ہادی مجھے کب سے کہہ رہا تھا کہ ماما برتھا بنا دو، تو پھر میں نے جو ہے نا تھوڑے سے بینگن لیے، زیادہ نہیں، کیونکہ ہمارے گھر میں نے آپ کو بتایا کہ مجھے اور ہادی کو ہی پسند ہے، ویسے میرے ہسبینڈ بھی کھا لیتے ہیں لیکن ابھی تو ان کا کھانا پینا مطلب کہ نہیں ہے اس طرح کا سالن وغیرہ، تو بس پھر میں نے جو ہے نا تھوڑا سا ہی بنایا تھا کہ میں اور جو ہے نا ہادی بس کھا لیں۔ تو یہاں پہ میں نے پیاز جو ہے نا وہ تھوڑے سے آئل میں ڈال دیے تھے، اور ان کو جو ہے نا براؤن نہیں کرنا، ان کو بس جو ہے نا ہلکا سا ان کا کلر چینج کرنا ہے، مطلب ان کو جو ہے نا تھوڑا سا نرم کرنا ہے۔ اور گرمی کی تو انتہا ہے کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ کام کرتے ہوئے میں لیمو پانی پی لیتی ہوں 3-4 بار، تو لیمو ختم تھے تو پھر میں نے جو ہے نا یہاں پہ جو ہے نا وہ جام شیری بنا لیا تھا، تو وہ پھر میں نے پی لیا تھا۔ تو خیر اس کے بعد جو ہے نا پیاز جب تھوڑے سے نرم ہو گئے تو میں نے ٹماٹر ڈال دیے اور ہری مرچیں ڈال دیں، اور باقی جو مسالے ہوتے ہیں مرچیں، نمک اور ہلدی وہ ڈال دیا، اور ان کو تھوڑا سا جو ہے نا پھر ہلکا سا پانی لگا کے بھون لیا تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا اس میں جو میں نے میش کیے تھے بینگن پھر وہ ڈال دیے۔ اچھا جب ہم گاؤں میں ہوتے تھے نا، میں چھوٹی ہوتی تھی تو بینگن اس طرح جلاتے تھے کہ جو تندور میں روٹیاں بناتے تھے نا تو اس کے اوپر ہی سیخ میں پرو کے بینگن کو تو پھر اوپر رکھ دیتے تھے، اور وہ والے جلا کے جو بنتے تھے نا برتھا جو بنتا تھا، اور ساتھ میں تندور کی روٹی اور لسی ہوتی تھی، وہ تو اتنے مزے کا ہوتا تھا نا۔ اب بھی میں جب بھی گاؤں جاتی ہوں نا تو میں لازمی ہی کھاتی ہوں، کیونکہ یہاں پہ جو شہروں میں جو تندور کی روٹیاں ملتی ہیں ان میں اور جو گاؤں میں ہم تندور میں لگاتے تھے نا بڑا فرق ہے۔ تو خیر یہاں پہ پھر جو ہے نا یہ بن گیا تھا برتھا، اور بہت ہی مزے کا بنا تھا۔ تو ویڈیو بھی یہاں تک تھی، اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجیے گا، اور جو نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، لائک کر دیں۔ اللہ حافظ۔